جس طرح انسان سبحان اللہ کہتا ہے تو نیکی لکھی جاتی ہے، الحمدللہ کہتا ہے نیکی لکھی جاتی ہے، اللہ اکبر کہتا ہے نیکی لکھی جاتی ہے، نماز پڑھتے ہیں تو نامہ اعمال میں نیکی لکھی جاتی ہے، تو جو قربانی کے جانور ہے اس کا بول، اس کے بال، یہ سارے قیامت کے دن نیکیاں بن کر نامہ اعمال کے اندر تلیں گے۔ سمجھانا یہ ہے کہ جس جانور کا بول اور جس جانور کا گوبر اور جس جانور کے سینگ اور بال تک نیکیاں بن جائیں جو ہمارے استعمال میں نہیں ہوتے، اور جو استعمال میں گوشت ہوتا ہے اس پر اللہ کس قدر اجر عطا فرمائیں گے، یہ بات سمجھانی مقصود ہے۔